العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قول الله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس بينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. آج شعبان کی 29 تاریخ ہے اور خلیجی ممالک میں رمضان کا چار دن چل چکا ہے. آج ان کے یہاں پہلا رمضان ہے. ممکن ہے کہ ان شاء اللہ عزیز ہمارے ملک میں بھی آج شام رمضان کا چار نکل جائے. اس مناسبت سے آج کے جمعے کے خطبے میں رمضان کی اہمیت، فضیلت اور اس بابت مسلمانوں کی سستی اور کوتاہی کی طرف نشاندہی کی جائے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو اور سارے مسلمانوں کو کہنے اور سننے سے کہیں زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. رمضان یہ اسلامی کیلنڈر کے اعتبار سے 9 مہینہ ہے اور یہ مبارک مہینہ ہے جس میں اللہ رب العالمین نے اپنے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی بنایا. یہ نبوت اور رسالت کی شروعات اگر کسی مہینے سے ہوئی تو ماہ مبارک رمضان سے ہوئی. اور اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے اپنی آخری کتاب قرآن عزیز کو، کلام مبارک کو جب نازل فرمایا تو اس کے لیے رمضان کا انتخاب فرمایا. اسی لیے پورے قرآن کریم میں آپ دیکھیے جو سال کے 12 مہینے ہیں ان ناموں کی تفصیل آپ کو نہیں ملے گی، لیکن اللہ رب العالمین نے رمضان کا نام ذکر فرمایا ہے. جیسے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان، کہ یہ وہ رمضان وہ بابرکت مہینہ ہے جس میں اللہ رب العالمین نے اپنے کلام کو نازل فرمایا ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن کو نازل کیا گیا ہے. ھدی للناس، یہ کتاب لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے. وبینات من الھدی والفرقان، اور یہ کتاب حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والی ہے، ہدایت کو کھول کھول کے بیان کرنے والی ہے. فمن شہد منکم الشہر فلیصم، اب جو اس مہینے میں حاضر ہو جائے، پہنچ جائے، اس کی ذمہ داری ہے کہ اس مہینے میں روزہ رکھے. اس روزے کی بڑی فضیلت ہے. یہ روزہ رکھنا ہر ایک مسلمان پر، عاقل بالغ مسلمان پر واجب اور ضروری ہے، فرض ہے. اللہ نے فرمایا: فمن شہد منکم الشہر فلیصم، جو اس مہینے کو پالے اسے روزہ رکھنا ہے. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے مومنوں، تم پر روزہ فرض کیا گیا جیسے تم سے پہلے کے لوگوں پر فرض کیا گیا تھا. مقصد یہ تھا کہ تم متقی پرہیزگار ہو جاؤ. اس روزے کی فضیلت کیا ہے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا: من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جب یہ رمضان کا مہینہ آتا ہے، رمضان کے مہینے آدمی روزہ رکھتا ہے اور اخلاص کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، عدل و ثواب کی امید کے ساتھ، تو اس کے پچھلے سارے گناہوں کو اللہ تعالیٰ کو معاف کر دیتا ہے. یہ روایت صحیح بخاری مسلم کی ہے کہ انسان روزہ رکھے اور اس روزے کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اس روزے کی اور اس رمضان کی بڑی فضیلت ہے. جب یہ چاند نکلتا ہے، یہ رمضان آتا ہے، تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. جب یہ رمضان آتا ہے تو سرکش شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے. جو خبیث اور بڑے بڑے شیاطین ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو زنجیروں میں قید کر دیتا ہے، بیڑیوں سے جکڑ دیتا ہے. یہ سب رمضان کی فضیلتیں ہی تو ہیں. اور اس رمضان کے اندر آدمی نیک کام کرے، یہ ساری نیکیاں اور عبادتیں یہ انسان کے گناہوں کا کفارہ ہے. جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزے کے تعلق سے کہ من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو آدمی اجر و ثواب کی امید کے ساتھ رمضان کا روزہ رکھے، اللہ تعالیٰ اس کے سابقہ پچھلے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. تراویح کی نماز کو دیکھ لیجیے، اللہ کے نبی کہتے ہیں من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو آدمی اجر و ثواب کی امید کے ساتھ اور ایمان کے ساتھ تراویح کی نماز کی پابندی کرے، قیام الليل کرے، اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے.
شب قدر کو دیکھ لیجیے. اللہ کے نبی کہتے ہیں من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جو آدمی لیلۃ القدر میں جاگے, اللہ کی عبادت و بندگی کرے, قیام اللیل کرے, اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. ایسے ہی رمضان مبارک کے مہینے میں جو نیکیاں ہم سے مطلوب ہیں, وہ نیکیوں میں سے ایک نیکی ہے کہ آدمی عمرہ کرے. اس عمرے کی کتنی بڑی فضیلت ہے کہ اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے اگر آدمی کوئی عمرہ کرتا ہے, یہ صرف عمرہ نہیں ہوتا ہے بلکہ یہ حج کے برابر ہو جاتا ہے. اللہ کے نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فإن عمرۃ فی رمضان تعدل حجۃ. یہ آدمی رمضان کے مہینے میں عمرہ کرے, یہ حج کے برابر ہو جاتا ہے. تو انسان کی نیکی, انسان کی یہ عبادت جو اللہ رب العالمین کی رضا کے واسطے آدمی کرتا ہے, یہ نیکی اور عبادت ایک بہت بڑا مقام رکھتی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ انسان کے گناہوں کا کفارہ بھی ملتی ہے. اس لیلۃ اسی رمضان میں ایک مبارک رات ہے, ایک بہت بابرکت رات ہے, جس کو ہم شب قدر کہتے ہیں. اس رات کی عبادت دیکھیے, اللہ رب العالمین کہتا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر. لیلۃ القدر کی عبادت ہزار مہینوں کی عبادت سے افضل ہے. ایسے ہی اسی رمضان کے مہینے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کتنی عبادت کیا کرتے تھے. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کہتی ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یشتہی فی رمضان ما لا یشتہی فی غیرہ. یہ رمضان کے مہینے آپ جتنی عبادت کرتے تھے اتنی عبادت کسی مہینے میں نہیں کرتے تھے. اسی طریقے سے آپ آخری عشرے میں داخل ہوتے تھے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول یہ تھا کہ آپ اپنی کمر کو کس لیتے تھے شد تمیز رہوں. جب آپ آخری حصے میں داخل ہوتے, جیسے رمضان ختم ہونے والا ہوتا, تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی کمر کو کس لیتے تھے اپنے اہل و عیال کو, گھر والوں کو جگاتے تھے, اور خود بھی جاگتے تھے, عبادت کرتے تھے, اپنے گھر والوں کو بھی عبادت کی ترغیب دیا کرتے تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا جب آخری رمضان آیا, یعنی جس سال آپ وفات پائے, اس آخری رمضان میں آپ نے دو مرتبہ قرآن کا دور کیا. آپ کا معمول یہ تھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم ہر رمضان میں ہر سال ایک قرآن جبریل کو دور کراتے تھے, جبریل کو سناتے تھے, آپ پڑھتے تھے, جبریل سنتے تھے. لیکن جس سال آپ کی وفات ہوئی, اس سال اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دو مرتبہ قرآن جبریل امین کو سنایا تھا. اسی طریقے سے یہ رمضان بڑی بابرکت اور بڑی مغفرت والا مہینہ ہے. یہ بڑا نیکیوں کے کمانے کا مہینہ ہے, عبادت کا مہینہ ہے. اگر انسان اتنی بڑی اہمیت والا مہینہ پا کر کے, اتنی بڑی فضیلت والا مہینہ پا کر کے اگر آدمی نیک کام نہ کر سکے, اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کر سکے, اللہ کی عبادت نہ کر سکے, اللہ کو خوش نہ کر سکے, تو اس سے بڑا بدنصیب کوئی نہیں ہو سکتا ہے. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ ممبر پر چڑھے, آپ نے بددعا بھی, دوسری سیڑھی پر چڑھے, آپ نے بددعا بھیجی, آپ تیسری سیڑھی پر جب پہنچے تو وہاں پہ آپ نے بددعا بھیجی. صحابہ اکرام نے پوچھا وجہ کیا کہ آپ بددعا بھیج رہے ہیں, لعنت اور بربادی کی خبر دے رہے ہیں. جبریل علیہ السلام, اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا جبریل میرے پاس آئے تھے, انہوں نے یہ کہا کہ وہ آدمی اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے, ہلاکت و بربادی ہے اس کی, ناک کھا کر ہو جائے اور برباد ہو جائے. پوچھا گیا کون آدمی ہے, ان تینوں میں سے آپ نے فرمایا ایک شخص وہ ہے جس نے رمضان کے مہینے کو پایا, مگر رمضان کے مہینے کو پا کر کے بھی اپنے آپ کو خوش نصیب نہ بنا سکا, اپنے آپ کو اللہ رب العالمین کی مغفرت رحمت اور جنت کا مستحق نہ بنا سکا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایسا انسان ہلاک و برباد ہو جائے, اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے. جبریل امین نے بددعا بھیجی اور اپنے اس میں کہا آمین. سید الملائکہ کی بددعا ہے اور سید المرسلین کی یہ آمین ہے, جن کی قبولیت میں کوئی شک و شبہ نہیں. تو اللہ رب العالمین بہت غفور الرحیم ہے, اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے. لیکن بخشنے والا ہے, کب بخشنے والا ہے؟ جب اللہ تعالیٰ سے بخشش چاہیں گے, اللہ رب العالمین سے مغفرت طلب کریں گے, اللہ رب العالمین سے روئے اور گڑگڑائیں گے, اپنے گناہوں کی توبہ استغفار کریں گے, تو اللہ رب العالمین بہت غفور الرحیم ہے. لیکن اگر ہم کو رمضان کا مہینہ ملنے کے بعد بھی کچھ احساس نہ ہو, کچھ شعور نہ ہو, کچھ تبدیلی نہ آئے ہمارے اندر, رمضان کی اہمیت اور رمضان کا تقدس ملحوظ نہ ہو, تو پھر یہ ہماری بہت بڑی بدنصیبی ہو. اس رمضان مبارک کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے ایک واقعہ کو آپ سمجھے کہ رمضان کا کتنا بڑا مقام ہے. ہم رمضان 40 سال سے پاتے ہیں, 50 سال سے رمضان کا روزہ رکھتے ہیں, اور رمضان کتنی مرتبہ ہماری زندگی میں آیا, کتنا گزر گیا, لیکن آپ رمضان کی اہمیت کو سیکھیے کہ رمضان کا مقام و مرتبہ کتنا بڑا ہے. حضرت طلحہ بن عبیداللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ دو آدمی آئے, دونوں آدمی ایک ہی دن اسلام قبول کیا,
دو آدمی آئے مدینہ کے اندر اور دونوں آدمی نے اسلام قبول کیا. دونوں کا اسلام لانا ایک وقت میں تھا, ایک ہی دن میں تھا. ان میں سے ایک آدمی ایسا تھا جو بہت زیادہ نیکی کرتا تھا, ایک آدمی ایسا تھا جو مجاہد تھا, جو جہاد کرنے والا تھا, اور اس نے اللہ کے راستے میں جہاد کیا اور مشرکین سے لڑتا رہا لڑتا رہا, یہاں تک کہ اس کی شہادت ہو گئی. دو آدمی اسلام قبول کیے, اس میں سے ایک آدمی کی چند دنوں کے بعد شہادت ہو گئی. دیکھیے اسلام میں شہادت کتنا بڑا مرتبہ ہے, شہید کتنی بڑی فضیلت ہے. ایک آدمی شہید ہو گیا, دوسرا آدمی جو تھا اسلام قبول کیا تھا وہ آدمی عبادت کرتا تھا, روزہ نماز کی پابندی کرتا تھا, اور ٹھیک اس کی شہادت کے ایک سال کے بعد وہ آدمی بھی انتقال ہو گیا, اس کا بھی انتقال ہو گیا. یعنی دو آدمی تھے, ایک آدمی شہید ہو گیا اور اس شہید ہونے کے ایک سال ٹھیک بعد اس آدمی کی طبعی موت ہوئی, یعنی بستر پر مر گیا. حضرت طلحہ بن عبید اللہ کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا, ان دونوں آدمی کے تعلق سے میں نے خواب میں دیکھا. کیا خواب دیکھا؟ خواب یہ تھا کہ جو آدمی شہید ہوا تھا وہ بھی ہے, اور جو آدمی اپنی طبعی موت پر تھا بستر پر تھا وہ آدمی میں حساب و کتاب شروع ہو گیا. یعنی قیامت قائم ہو چکی, حساب و کتاب شروع ہو چکا ہے, اور جنت کے دروازے بھی قریب. جنت سے یہ آواز آئی کہ وہ آدمی جو ایک سال بعد مرا ہے اور طبعی موت مرا ہے وہ جنت میں پہلے داخل ہوگا. یعنی جنت میں جا کے داخلے کا اعلان ہو رہا ہے. پہلے کون داخل ہوگا؟ وہ آدمی جو اپنے بستر پر مرا ہے وہ جنت میں داخل ہو گیا. اس کے بعد اس کا نام پکارا گیا جو میدان جہاد میں شہید ہو گیا. جو آدمی شہید ہوا تھا وہ بعد میں داخل ہو جنت میں, اور جو آدمی ایک سال زندہ رہا, اس نے روزہ رکھا, نماز پڑھا اور سجدہ کیا, قرآن کی تلاوت کی, جو اچھے کام اس نے کیا, وہ آدمی جنت میں پہلے داخل ہو گیا, اور وہ آدمی جو شہید ہوا تھا وہ اس کے بعد دوسرے نمبر پہ داخل ہوا. یہ عجیب خواب تھا کہ ایک آدمی شہید ہو رہا ہے وہ بعد میں جنت میں داخل ہو رہا ہے, ایک آدمی اپنی بستر پر مر رہا ہے وہ آدمی جنت میں پہلے داخل ہو رہا ہے. خواب لے کر کے اللہ کے نبی کے پاس آئے. طلحہ بن عبید اللہ کہتے ہیں میں نے اللہ کے نبی سے خواب بیان کیا تو آپ نے کہا اس میں تعجب کی کیا بات ہے, اس میں فکر کی کیا بات ہے, اس میں ٹینشن کی کیا بات ہے کہ وہ آدمی جو شہید ہو بعد میں جنت میں داخل ہو, وہ آدمی جو ایک سال زندہ رہا اور وہ اپنے بستر پر مرا وہ آدمی جنت میں پہلے داخل ہو جائے, اس میں کیا تکلیف کی بات ہے؟ کیا وہ آدمی جو اپنے بستر پر مرا ہے اپنے شہید بھائی کے ایک سال تک زندہ نہیں رہا ہے؟ اب اس ایک سال تک زندہ رہا, کیا اس نے رمضان کا روزہ نہیں رکھا ہے؟ کیا اس نے نماز نہیں پڑھا ہے؟ کیا اس نے نیک کام نہیں کیا ہے؟ بابا نے کہا کیوں نہیں؟ تو آپ نے کہا فرمایا ان دونوں کے درمیان درجے بہت فرق ہے. ایک آدمی شہید ہو گیا ایک سال پہلے اور ایک آدمی ایک سال بعد مر رہا اپنے بستر پر. وہ آدمی مر رہا اپنے بستر پر لیکن اس آدمی نے روزہ رکھا تھا رمضان کا, اس کو وقت ملا تھا, اس کو موقع ملا تھا, وہ نیک کام کیا تھا, روزہ نماز صدقہ خیرات جو نیکیاں تھیں وہ ایک سال تک کرتا رہا. اور شہید آدمی ایک سال پہلے مر گیا بھائی سے, اس کو یہ کام کرنے کا موقع نہیں ملا. بتلانا یہ مقصود ہے کہ رمضان ہماری زندگیوں میں بار بار آتا ہے, زندگیوں میں بار بار آتا ہے لیکن ہم اس کو توجہ نہیں دیتے. کتنے ایسے مسلمان ہیں جو رمضان سے غافل ہیں, کتنے ایسے جو روزہ نہیں رکھتے, کتنے ایسے ہیں جو شراب کباب میں مست رہتے ہیں. رمضان ہو, شوال ہو, عبادہ ہو, رجا ہو, حرمت والے مہینے ہو, ان کے اندر کوئی روزے اور نماز کی کوئی اسلام کو کی فکر نہیں ہے. شیطان ان پر غالب آ چکا ہے. یعنی یہ لوگ ایسے ہیں کہ شیطان سے بڑے شیطان ہیں. رمضان کے مہینے میں شیطان قید کر دیا جاتا ہے, لیکن یہ لوگ ایسے ہیں کہ شیطان سے بڑے شیطان ہیں. یعنی ان کا نفس شیطان بھی بڑا ہو چکا ہے. لہذا ایک مسلمان کو بڑی سنجیدگی کے ساتھ یہ غور کرنا چاہیے کہ اسلام کے اندر رمضان کا بہت بڑا مقام ہے, رمضان کی بہت بڑی فضیلت ہے. اللہ رب العالمین نے اسی ماہ مبارک میں قرآن کا نزول فرمایا ہے. اسی ماہ مبارک میں اللہ رب العالمین نے اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین بنایا ہے. آپ نبی بنائے گئے اسی مہینے میں. قرآن کی پہلی آیت نازل ہوئی اسی مہینے میں, قرآن کا نزول ہوا اسی مہینے میں, اور بہت ساری خصوصیات اس مہینے کی ہے. اللہ رب العالمین ہم دعا کرتے ہیں یہ رمضان جو ہم پر آ رہا ہے ہم اس کا صحیح استعمال کریں اور اس کا صحیح استعمال کریں, اور اس مہینے میں خوب سے زیادہ زیادہ نیکی کرنے کی ہم کوشش کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے اور سننے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم لسان المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.